قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يجزه ابتني خمسا قبل خمس شبابك قبل حرامك وصيتك قبل سقمك وغناك قبل فقرك وفراقك قبل شغلك وحياتك قبل موتك. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ پانچ چیزوں کے آنے سے پہلے غنیمت سمجھ. نمبر ایک, جوانی کو بڑھاپے سے پہلے, صحت کو بیماری سے پہلے, بے فکری کو پریشانی سے پہلے, مالداری کو افلاس سے پہلے, مشغولیت کو فرصت سے پہلے, اور زندگی کو موت سے پہلے غنیمت سمجھ. خواتین و حضرات, سب سے پہلے آپ کی صحت ہے, اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت صحت, اور اسی پر میں نے بتایا اور لاکھوں لوگوں نے گھر بیٹھے علاج کیا, اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے علاج کیا, اور اللہ تعالیٰ کی نعمتیں استعمال کر کے اینٹی بیوٹیکل ادویات سے بچ گئے, اور بہت ساری کیمیکل کے ادویات سے بچ گئے. شہر کہتے ہیں جہاں تک کام چلتا ہو غذا سے, وہاں تک چاہیے بچنا دوا سے. اگر خون کم بنے بلغم زیادہ تو کھا گاجر چنے شلغم زیادہ. جگر کے بل پر انسان جیتا, اگر زوبے جگر ہے تو کھا پسیتا. جگر میں ہو کر گرمی کا احساس, مربع آملہ کھا یا نناس. اگر ہوتا ہے, اگر ہوتی ہے میدا میں گرانی, تو پیلے سونف یا ادرک کا پانی. تھکن سو اگر اضلاعات ڈھیلے تو فوراً گرما گرم دودھ پی لے. جو دکھتا ہو گلا نزلے کے مارے تو کر نمکین پانی کے گرارے. شفا چاہیے اگر کھانسی سے جلدی تو پیلے دودھ میں تھوڑی سی ہلدی. اگر آنکھوں میں کچھ تکلیف ہوے تو سرسوں کا تیل پائے سے نچوڑے.